बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि ज़कात सिर्फ पैसे देने का नाम नहीं बल्कि अपने माल और रूह को पाक करने का ज़रिया है। ज़कात वो इबादत है जो आपके माल को बरकत देती है, आपके दिल को सुकून देती है और आपका अल्लाह की कुर्बत तक ले जाती है। आज हम आपको ज़कात के राज और उसकी हकीकत के बारे में बताएंगे। कुरान और हदीस की रोशनी में ज़कात का हिसाब कैसे लगाए, ज़कात देने की क्या फजीलत है और आज के मॉडर्न दौर में ज़कात कैसे अदा करें, ये सब कुछ और भी बहुत कुछ इस वीडियो में आप देखेंगे। तो बिना वक्त गुजारे चलिए शुरू करते हैं। ज़कात का तारुफ। ज़कात क्या है? ज़कात इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है जो हर मुस्तहिक मुसलमान पर फ़र्ज है। ज़कात का लफ्ज़ी मतलब है पाकीज़गी, लेकिन ज़कात का असली मकसद सिर्फ माल देने से ज़्यादा है। ये एक ऐसी इबादत है जो हमारे माल को पाक करती है और हमारे दिल को अल्लाह की रज़ा हासिल करने का ज़रिया बनाती है। सूरह तौबा 103 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, उनके माल में से ज़कात ले लो जो उन्हें पाक करेगा और उनकी तज़किया करेगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। ये इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, नमाज कायम करना, ज़कात देना, हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। सही बुखारी। ज़कात का तारीख़ी पस मंज़र। ज़कात का निज़ाम सिर्फ इस्लाम में नहीं बल्कि पहले के अंबिया अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को ज़कात देने का हुक्म दिया था, लेकिन इस्लाम में ज़कात को एक मुकम्मल निज़ाम की शक्ल दी गई जिसमें हर मुस्तहिक मुसलमान पर ज़कात फ़र्ज़ किया गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में ज़कात का निज़ाम बहुत मज़बूत था। वो ज़कात के माल को गरीबों और मिस्कीनों में तकसीम करते थे ताकि मुआशरे में इज्तिमा तवाज़ु कायम हो सके। ज़कात इस्लाम के 5 अरकानों में से एक है। ये सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि ईमान की निशानी भी है। ज़कात देने से इंसान अपने माल को पाक करता है और अल्लाह की रज़ा हासिल करता है। सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 43 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और नमाज कायम करो और ज़कात दो। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़कात इस्लाम का झरोका है जो गुनाहों को धो देता है। सही मुस्लिम। ज़कात की अहमियत और बरकत। ज़कात सिर्फ गरीबों की मदद का ज़रिया नहीं बल्कि इस माल में बरकत भी आती है। ज़कात देने से अल्लाह हमारे माल को बढ़ाता है और हमारे दिल को सुकून देता है। सूरह अल-रद की आयत नंबर 39 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो कुछ तुम सूद के लिए देते हो वो अल्लाह के नज़दीक बरकत नहीं रखता। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़कात देने से माल कम नहीं होता बल्कि बरकत में इजाफ़ा होता है। सही मुस्लिम। ज़कात और तज़किया नफ्स। ज़कात सिर्फ माल को नहीं बल्कि दिल को भी पाक करता है। ज़कात देने से इंसान के दिल में खुदगर्जी और बुखल ख़त्म हो जाता है और उसमें अल्लाह की मोहब्बत पैदा होती है। सूरह अश-शम्स की आयत नंबर 9 और 10 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक वो शख्स कामयाब हो गया जिसने अपने नफ्स को पाक किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़कात दिल को पाक करता है और गुनाहों को धो देता है। सही बुखारी। ज़कात का एक अहम मकसद माशरे में इज्तिमाई तवाज़ुन कायम करना है। ज़कात के ज़रिए
غریبوں اور مسکینوں کی مدد کی جاتی ہے تاکہ معاشرے میں امن اور سکون قائم ہو سکے۔ سورہ العشر کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تاکہ مال صرف امیروں کے درمیان ہی نہ گھومتا رہے۔ زکوٰۃ نہ دینے کا نقصان۔ زکوٰۃ نہ دینے سے نہ صرف مال میں برکت ختم ہوتی ہے بلکہ انسان کو قیامت کے دن سخت عذاب کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ سورہ الموت کی آیت نمبر 1 سے 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکوٰۃ نہ دینے والے کو قیامت کے دن سخت عذاب ملے گا۔ صحیح بخاری۔ زکوٰۃ کا اصلی مقصد۔ زکوٰۃ کا اصلی مقصد صرف مال دینے سے زیادہ ہے۔ یہ ایک ایسی عبادت ہے جو ہمارے مال کو پاک کرتی ہے اور ہمارے دل کو اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ بناتی ہے۔ سورہ البینہ کی آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہیں صرف اس کا حکم دیا گیا تھا کہ وہ اللہ کی عبادت کرے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکوٰۃ اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ زکوٰۃ کی شرع۔ زکوٰۃ کس پر فرض ہے؟ زکوٰۃ صرف ان لوگوں پر فرض ہے جو کچھ خاص شریعت کو پورا کرتے ہیں۔ نصاب مال کی مقدار، ہجری سال کا گزرنا اور مال کا مستقل ہونا شامل ہے۔ سونا 7.5 تولہ 87.48 گرامز، چاندی 52.5 تولہ 612 گرامز، کیش اور تجارت کا مال۔ نصاب کی مقدار سونا یا چاندی کے حساب سے طے کی جاتی ہے۔ اگر کسی کے پاس 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت کے برابر کیش یا تجارت کا مال ہو تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ ہجری سال کا گزرنا۔ زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے ضروری ہے کہ مال پر ایک ہجری سال گزر جائے۔ اگر کسی کے پاس نصاب تک مال ہے اور 1 سال تک اس پر قبضہ ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مال پر زکوٰۃ اس وقت فرض ہوتا ہے جب اس پر 1 سال گزر جائے۔ اگر کسی نے 1 محرم کو نصاب تک مال حساب کیا تو اگلے 1 محرم کو اس پر زکوٰۃ فرض ہو جائے گا۔ مال کا مستقل ہونا۔ زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے ضروری ہے کہ مال مستقل ہو، یعنی اس کے استعمال کرنے کی اجازت ہو۔ اگر مال مستقل نہیں ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض نہیں۔ اگزامپل، اگر کسی کے پاس قرض کا پیسہ ہے یا مال غیر مستقل ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض نہیں۔ زکوٰۃ کا مستحق کون؟ زکوٰۃ صرف ان لوگوں کو دی جاتی ہے جو مستحق ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے مستحق لوگوں کا ذکر کیا ہے۔ سورہ التوبہ کی آیت نمبر 60 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں زکوٰۃ صرف غریبوں، مسکینوں اور زکوٰۃ کے کام کرنے والوں کے لیے ہے۔ مستحق لوگوں کی تفصیل۔ غریب، جن کے پاس ضرورت سے کم مال ہے۔ مسکین، جن کے پاس کچھ بھی نہیں۔ زکوٰۃ کے کام کرنے والے، جن کو زکوٰۃ کے مال کو جمع کرنے اور تقسیم کرنے کا کام دیا گیا ہو۔ دل جیتنے والے، جن کا دل اسلام کی طرف مائل کرنا ہو۔ قرض سے دبایا ہوا، جن پر قرض ہو اور اس کو ادا کرنے کی طاقت نہ ہو، جن کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہو۔ مسافر، جن کے پاس سفر میں پیسے ختم ہو گئے ہو۔ زکوٰۃ نہ دینے کا نقصان۔ زکوٰۃ نہ دینے سے نہ صرف مال میں برکت ختم ہوتی ہے
بلکہ انسان کو قیامت کے دن سخت عذاب کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ زکوٰۃ صرف ایک عبادت نہیں بلکہ ایک ایمان کی بنیادی اور قرب الہی کا ذریعہ ہے۔ یہ وہ تحفہ ہے جو ہمارے مال کو پاک کرتا ہے، ہمارے دل کو روشن کرتا ہے اور ہمارے معاشرے کو انصاف اور محبت کا گھر بناتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں اور پریوار والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی زکوٰۃ کی اہمیت سمجھ سکے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ ایسی اور روحانی افروز ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ یاد رکھیے، زکوٰۃ دینے سے نہ صرف آپ کی زندگی میں برکت آتی ہے بلکہ آپ اللہ کی رضا بھی حاصل کرتے ہیں۔ آج ہی اپنے زکوٰۃ کا حساب لگائیے اور غریبوں اور مسکینوں کی مدد کریے۔ جزاک اللہ خیر۔ کنز الایمان عظیم وائس، جہاں علم اور ایمان کا نور پھیلتا ہے۔